اہم خبر شامل کریں گے. حکومت پنجاب کا محکمہ لوکل گورنمنٹ اور بلدیاتی اداروں سے متعلقہ گزشتہ 10 سالوں کے دوران شروع اور مکمل کیے جانے والے میگا پروجیکٹس کی جانچ پڑتال کا فیصلہ. ان پروجیکٹس کی بجٹ اور ان کی کامیابی اور ناکامی بارے ڈائریکٹر جنرل ایڈیشنل سیکرٹری سے رپورٹ بھی طلب کر لی گئی ہے. اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں بیورو چیف ملتان رضا ملک سے. جی رضا ملک بتائے گا, رپورٹ بھی طلب کی گئی ہے. جی بالکل, وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت ایک خصوصی اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ محکمہ لوکل گورنمنٹ کے زیر انتظام اور بلدیاتی اداروں میں گزشتہ 10 سالوں کے دوران 2008 سے لے کر 2018 تک جو میگا پروجیکٹس تھے ان کا بجٹ کس قدر تھا اور ان پر کس قدر پیسے جو ہے ان پر خرچ کیے گئے وہ مکمل ہیں یا جاری ہیں, اور اس حوالے سے بالخصوص کہ وہ سکسیس سٹوری ہیں یا فیلئر سٹوری ہیں, اس حوالے سے مکمل تمام تفصیلات جو ہیں وہ طلب کی گئی ہیں. اس حوالے سے جتنے بھی بلدیاتی ادارے ہیں ان کے چیف آفیسرس کو بھی خصوصی طور پر جو مراسلہ ہے وہ بھجوایا گیا کہ اس حوالے سے وہ بھی اپنی رائے اور رپورٹ جو ہے وہ فوری طور پر مرتب کر کے بھجوائیں تاکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو اس حوالے سے خصوصی طور پر جو رپورٹ اب بھجوائی جا سکے. جتنے بھی میگا پروجیکٹس ہیں ان کی فیلئر کے حوالے سے بھی اگر صورت حال ہے تو اس کی کن وجوہات کی وجہ سے اس منصوبے کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا, اور اگر کامیابی ہے تو اس سکسیس اسٹوری کے پیچھے کیا ہے اس تمام تر اور کتنا بجٹ جو ہے اس پر خرچ کیا گیا اس حوالے سے تمام تر تفصیلات جو ہے وہ مانگی گئی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف کی پہلے 100 دن کی جو کارکردگی ہے اس حوالے سے بھی ان اسپیشل سیکرٹریز کو اور ڈائریکٹر جنرل لوکل گورنمنٹ کے خصوصی طور پر مسئلہ بھجوایا گیا کہ وہ اس حوالے سے بھی ایک بتائیں کہ کس قدر جو ہے وہ کامیابی جو ایجنڈے کو ملی ہے, اور اگر ناکامی ہے ان سبجیکٹس میں جن میں لوکل گورنمنٹ کام کر رہا تھا تو کون سے سبجیکٹس جن میں ان کو ناکامی کا فیلئر کا جو سامنا کرنا پڑا. اس حوالے سے تمام تر تجاویز جو ہے وہ کل تک مانگی گئی ہیں, اور کل اس حوالے سے جو حتمی رپورٹ ہے وہ چیف منسٹر پنجاب سردار عثمان بزدار کو پیش کی جائے گی. جی حتمی رپورٹ چیف منسٹر پنجاب عثمان بزدار کو پیش کی جائے گی. بہت شکریہ بیورو چیف ملتان رضا ملک, تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے.